Welcome to Pakistan Live News. خان کی شادی کی خبر آ رہی ہے سامیا اور آپ جو سامعین ہیں ان کے لیے یقینی طور پہ کافی انٹرسٹ رکھتی ہے تو کیا کہتے ہیں آپ کی تجربہ کیا کہتا ہے ان کی تیسری شادی کے بارے میں سب سے پہلے تو جی 92 موقع دینے کے لیے بہت شکریہ اور مجھے یاد ہے کہ آپ کے چینل پہ مالک صاحب کے شو میں ہم نے جنوری بلکہ دسمبر ہی میں پیش گوئی کی تھی کہ وزیر اعظم کی شیروانی تو سمجھ میں نہیں آتی, دلہا کی شیروانی ضرور پہنیں گے. تو 92 آپ سب لوگوں کے توسط سے میں بھی مبارکباد دینا چاہوں گی کہ اس نئے جوڑے کو شادی کی بہت مبارکباد ہو. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ جی شادی کے ساتھ مشروط ہے وزیر اعظم کی شیروانی, اس سے میں متفق نہیں ہوں. خان صاحب کا جو سیاسی کیریئر ہے وہ اسی طرح ہی چلے گا. میں یہ نہیں کہتی کہ اس شادی کی وجہ سے کوئی ایک دم ہائپ مل جائے گی, اور میں تو پہلے کہتی ہوں کہ خان جو ہے وہ کنگ میکر بن سکتے ہیں, شاید کنگ نہ بنے. اس کی کیا صورتحال ہوگی تو آنے والا وقت ہی ہمیں بتا دے گا.